لم يشكر الناس لم يشكر الله. تو آج کے اس عظیم الشان عظمت قرآن کانفرنس کے موقع پر میں ان تمام احباب کا تہ دل سے ممنون اور شکر گزار ہوں جو جامعہ کے ساتھ ہر طرح سے تعاون کرتے ہیں، مالی طور پہ بھی، جسمانی طور پہ بھی، عملی طور پہ بھی، اور ان والدین کا بھی تہ دل سے ممنون اور شکر گزار ہوں کہ جو جامعہ میں اپنے بچوں کو پڑھنے پڑھانے کے لیے جہاں بھیجتے ہیں، وہ اساتذہ کرام جنہوں نے پہلے دن سے یہاں محنتیں کی، کوشش کی، خوبصورتی آپ دیکھ رہے ہیں، اللہ کا گھر ہے، تو جو احباب اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ وہ جسے کہتے ہیں کہ رج دے رہے ہیں، ان کی خواہش ہے کہ اسے اور زیادہ حسین اور زیادہ خوبصورت بنایا جائے، بے شک. تو میں ان کا بھی تہ، اور ڈاکٹر ظفر اقبال صاحب ہیں اور ان کے ساتھ محترم جناب سعید احمد باش صاحب ہیں اور ہمارے نمازی ہیں محترم فوجی محمد اعظم صاحب اور محترم جناب بابا علی محمد اعجاز صاحب. یہ وہ لوگ ہیں جو پہلے دن سے الحمدللہ ہمارے ساتھ ہیں، اور صرف یہی نہیں، ظاہر ہے ان کے ساتھ بھی آگے معاون ہیں اور ہمارے ساتھ بھی آگے معاون ہیں. اور ایک تو بات میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، جوان اور کئی بزرگ بھی نماز سے رہ جاتے ہیں، وہاں یہ بچے نماز کے لیے تشریف لے آتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس میں والدین کا ایک بڑا کردار ہے، اور ہمیں مدرسے کی لائف میں پانچ سات سالوں میں اکثر احسانیے کے دوران چھوٹی موٹی بات تو ہو ہی جاتی ہے، لیکن ہمیں ان سے کوئی گلا اور شکوہ ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کی شکوتیں ہیں، چونکہ یہ خود ایک ادارے کے پرنسپل ہیں، ایڈمنسٹریٹر ہیں، اور الحمدللہ بہت اچھے پرنسپل، ان سے بہت کچھ سیکھا. اور میں خواہش کروں گا کہ آئندہ بھی یہ ہماری اسی طرح رہنمائی فرماتے رہیں. ہم ان سے سیکھ خالد محمود ایرانی صاحب کا کہ مجھ جیسا ایک چھوٹا سا بچہ فون پہ بات کرتا ہے اور آپ شکوے کروا دیتے ہیں، اور آپ سب سے پہلے میری شادی کے موقع پہ تشریف لائے تھے، دوسری دفعہ بھی ایک بچے کی آپ یہاں پہ تشریف لائے تھے، اور کہ ہم اس طرح چل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے علم و اکبر محمد میں مزید برکت، اس کو بنانے کے لیے اور اسے خوبصورت سنوارنے کے لیے جو کوشش کر رہے ہیں ان کے لیے بھی حضرت دعا کی درخواست ہے. میں بارے دیگر انتہائی ممنون اور شکر گزار ہوں کہ آپ اپنی مصروفیات سے وقت نکال کے تشریف لائے اور اتنی زیادہ مہربان شخصی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها، قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. صدق الله العظيم. جو پڑھا ہے اسے اللہ تعالیٰ یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں بارے دیگر یہ عرض کر رہا ہوں کہ قرآن پاک کو یاد کرنا یہ بہت مشکل ہے، لیکن اسے یاد رکھنا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے، اور والدین کی ذمہ داری اب پہلے سے بھی بڑھ گئی ہے. یہ ظاہر ہے کہ پہلے میں یہ جامعہ میں تھا تو کچھ میری توجہ، کچھ استاد محترم کی توجہ، کچھ اس ماحول کی برکات، تو اب وہ ساری چیزیں شاید نہ رہیں. میرے ساتھ میں مائک حضرت کے حوالے کرنا چاہتا ہوں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت. نزل به الروح
زمین و آسمانوں کی تخلیق سے 1000 سال پہلے